بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. اللہ تعالی کا ارشاد. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت بھیجتے ہیں. اے ایمان والو، تم بھی ان پر درود بھیجا کرو اور خوب سلام بھیجا کرو.